نادي علي مظهر العجائب تجده اولا لقى في النوائب كل هم وغم سيجري بيريا كشف القلب عن بدر الحسين كشف قلبي وكروب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام فسيكفيكم له وهو السميع العليم اللهم صل اونچی سلوات سارے پڑھ والے ہوں دعا ہے مالک کی کہنا بانی مجلس سیدزادے دا اہتمام تہاڈا تہ مقام تے ٹر آیا ذاکرین دا پڑھیا بمے میں حقیر دے مالک اللہ عبادت وچ شمار فرمائے مالک پر اشوب زمانے ساڈے حقیقی وارث دا جلد ظہور فرمائے دعا ہو گئی حکام کی تعمیل ہو گئی وعدہ وفائی ہو گیا میں جناب پیارا تے سونا یا قصیدہ سنانا چاہوں دربار شام فاتح شام بی بی یزید کمینے نو مخاطب ہو کے بی بی خطبہ دیتے اگر ہوئے حکم تو میں شیر پڑھا قصیدہ کروں اچھی تے سونی سلوات و جماعت ہر زبان کو رچے پڑھے بی بی فرمائے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے دربار شام یزید کمینے نو مخاطب ہو کے تے بی بی گل کیتی تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے بشر کو کیا خبر ہو کے کہ نور کبریا کیا ہے شاباش شاباش بہت مہربانی بسم اللہ کرم غازی عزت دیوی سین فرما رہی ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم ہی کب ہے ہمارا مرتبہ کیا ہے بشر کو کیا خبر ہو کہ نور کبریا کیا ہے خدا ہم میں سمایا ہے خدا ہم میں سمایا ہے تو ہم خالق میں رہتے ہیں اسے پوچھو کہ ہم کیا ہے ہمیں پوچھو خدا کیا ہے شاباش شاباش غازی بھی بہت مہربانی اسے پوچھو کہ ہم کیا ہیں تیری زندگیوں میں ہمیں پوچھو خدا کیا ہے پورے والا ذہین جدنا چہرے بیٹھے بی بی فرمایا کمینا تینوں پتہ ہی نہیں کربلا والی جنگ تے کہنے نال کیتی ہے سجا میرے پاس ویکھ سین فرما رہی ہے فنا تیرا مقدر ہے بقا سے لڑ پڑے ہو تم حیا سے دور ہو کیونکہ حیا سے لڑ پڑے ہو تم کیا بات ہے بچے ہم سلامت ہو امام زمانہ راضی ہوئے بہت مہربانی بسم اللہ سائیں دن کی دراز ہوئے سائیں فرما رہی ہے فنا تیرا مقدر ہے بقا سے لے پڑے ہو تم حیا سے دور ہو کیونکہ حیا سے لے پڑے ہو تم یہ مت سمجھو کہ ابن مرتضی سے لے پڑے ہو تم میرے شبیر سے لڑ کر خدا سے بولے ہو بھائی امام زمانہ راضی ہو گئے الحمدللہ غازی عزت دیوی جی میں اللہ بھائی یاری یاری بہت مہربانی شیر مکمل کرنا چاہنا سونا پہ سونے سے فرما رہی ہے یہ مت سمجھو کہ ابن مرتضی سے لے پڑے ہو تم میرے شبیر سے لڑ کر خدا سے لے پڑے ہو تم وہ مر کے ہو کہ ہو گیا مردہ بتا اس کا قدا کیا ہے بتا تیرا بچا کیا ہے الحمدللہ الحمدللہ ہاتھ سجا کرو حیدری غازی عزت دیوی بہت مہربانی بتا اس کا قدا کیا ہے بتا تیرا بھائی جان پڑھا حسین کے سامنے قرآن نیزہ پر یزید سوچ رہا تھا کہ پھر کٹا کیا ہے
سر جاوے کہہ رہا تو مہنگی صدر بننا چاہنا چاچا جی عطا بھائی بابا حیدر بادشاہ یہ گلنا پہ ہوں دیا ہیں یا آزان دا ہویا وقت محسن آزان شروع کی تھی جد نے لفظہ کیا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ بی بی فرمایا کمینہ سن ہائے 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 کیا ہو رہے حیران ہو کیا تے آزان آنی بھی جدا کیا آزان آنی بھی یہ بولے آلے ہو میں نے بھی بردی قسم میں میری سین کے چہرے تے باب علی دا جلال آیا کمینہ دا پسے بے کے فرمایا یہ سات جا میرے پسے بے اسے آزان سمجھے ہو میرے گھر کی کہانی ہے اللہ ہونے کا مطلب ہے کہ تم نے کیا بات ہے بھائی ہاتھ اونچا ہوئے حیدر جی والے بچے جی میں بہت مہربانی سے فرما رہی ہے جسے آزان سمجھے ہو میرے گھر کے کہانی ہے اللہ ہونے کا مطلب ہے کہ تم نے ہار مانی ہے میرے شبیر کے اسلام پہ پوری جلانی ہے تمہارا شہر ہے لیکن ہماری حکمرانی ہے شاباش کیا بات ہے بھائی تھوڑی زندگی ہوئے تمہارا شہر ہے لیکن ہماری حکمرانی ہے ایسا شیر پڑھنا چاہنا پورا پنڈال اپنے پیروں تے کھڑا ہوئے داد دیوے داد تھوڑیے جعفر آزادی صدر وڈیے ممبر دی قسم ہے سین فرمایا یزید کمینہ کمینہ ابن کمینہ تینوں فوجاں دا مانے تینوں نزیاں دا مانے تینوں تخت دا مانے تینوں شاہی دا مانے سچا میری دی مریم مدائی دھیا اج تیرے نال ایک وعدہ پہ کرنی ہے سائیں جواز بیان دیئے بنا تلوار ہی کہ میں تمہیں ایسی سزا دوں گی علی کے پاک لے جیسے تیری نسلیں مٹا دوں گی ہاتھ اٹھا کرو حیدری بہت مہربانی بہت مہربانی کیا بات ہے ذہین چہرے وچن سین فرما رہی ہے بنا تلوار ہی کے میں تمہیں ایسے چلا دوں گی علی کے پاک لینے سے تیری نسلیں مٹا دوں گی حسین ابن علی کی جیت کو ایسے لکھا دوں گی تمہارے گھر یہ میں عباس کا پرچم لگا دوں گی بولو دے بھائی امام زمانہ راضی ہو گئے شاباش شاباش پوری جرات نال مل کے ہر بندہ بولے تمہارے گھر یہ میں عباس کا پرچم مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے یہ دو شیر پر سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ چمن میں ان چوتے لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام تیری عظمت سنا بابا جی اس سلام پر دے مصطفیٰ جانے رحمت پیدا فرسلا بوریا لے آؤ دور تو آیا تیرا مہمان ایک شیر پر نچانا میں پہ اپنا جو رکھوں میں بہت مہربانی اگلے پچھلے ہاتھ اٹھا کرو ہے دری والے بچے جی میں سہلی کی سخاوت پہ لاکھوں سلام سہلی کی سخاوت پہ لاکھوں سلام شیر میں پڑھنا نہیں جناب دل کے نقش کرنا چاہا سارے دن دکھن ہوا مجمع بھائی کا
ਨੀ ਮਿਸਮ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਪਹਿਲਾ مچھلی بچ گئی ہے ہویا کیا ہے مچھلی جڑی بی بی شام چوندی ہے ہر بزرگار تے راضی بنے ایک بین جڑی اکھ دھیاں بھرنا نال ملا کے گھراں دا خیال چھوڑ کے مٹی تے بہ کے مظلوم دے غم وچ روان آئی ایک بین آدھا پیا بے جڑ پھرا ایک باری بات سنو آدھا پیا بے کفن پھرا ہو رہا ہے میں بیٹھ رہا ہوں بیٹیاں بلا بیٹھے بیبیاں